आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को आपस में मोहब्बत और इत्तफ़ाक़ के साथ रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है, हमारी चिल्ला कशी के हवाले से एक सीरियल चल रही है जिसमें नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। चिल्ला कशी के हवाले से कोई आपका सवाल हो, जादू जिन्नात के मुताल्लिक़ कोई आपका सवाल हो, अमलियात के मुताल्लिक़ कोई आपका सवाल हो, हिसारात के मुताल्लिक़ कोई भी आपका सवाल हो, चिल्ला कशी के हवाले से कोई भी आपका सवाल हो, आप कमेंट्स बुक्स में भी रब्ता कर सकते हैं, या जो वीडियो के ऊपर नंबर चल रहा होता है दाज़म आप पर्सनल नंबर दे, इसके ऊपर भी रब्ता किया जा सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला थोड़े से वेट करने के बाद वीडियो की शक्ल में आपको जवाब दिया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। ख़ास तौर पर कुछ आमिलीन कहते हैं कि जादू के ज़ोर पर किसी की शक्ल बदल जाती है, मतलब इंसान जानवर बन जाता है। इसकी हकीकत क्या है? क्या जादू के ज़रिए किसी इंसान को जानवर भी बनाया जा सकता है? क्योंकि मैंने बहुत सारे आमिलीन से सुना है वो इंसान जिस पर जानवर की शक्ल इख्तियार करने वाला जादू किया जाता है तो वो वैसे ही जानवर की शक्ल इख्तियार कर लेता है, वो जानवर बिल्कुल बन जाता है। इसकी हकीकत क्या है? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, बिल्कुल हकीकत है कि जादू के ज़ोर पर किसी की भी शक्ल बदल सकते हैं। उसमें होता क्या है कि मिसाल के तौर पर किसी ने किसी के ऊपर जादू कराया, उसकी शक्ल बदलने वाला, मिसाल के तौर पर कोई बंदा या कोई बंदी जाती है किसी आमिल के पास कि हमने फ़लाँ बंदे या बंदे की हमने उसको कुत्ता बनाना है, तो बज़ाहिर उसकी जो आदात हैं वो इंसानों वाली रहती हैं, लेकिन उसकी जो हरकतें, सकनात, ये चीज़ें हैं वो कुत्तों वाली बन जाती हैं। मैंने ऐसे मरीज़ों का इलाज किया है। इस एक मरीज़ का मैंने इलाज किया था, वो मुझे खुद कहता था कि शाह साहब मैं बिल्कुल कुत्ते की तरह अपने आप को फ़ील करता हूँ, और जब वो बात करता था बिल्कुल हकीकत में जैसे कुत्ता भौंकता है इस तरह की उसकी आवाज़ें निकलती थी जब वो उसके ऊपर ज़्यादा अटैक होता था। और इसी तरह जब किसी के ऊपर सांप का शक्ल के जादू किया जाता है तो उसकी जो शक्ल है वो इंसानों वाली रहती है, लेकिन उस बंदे को बज़ाहिर नज़र आता है कि मैं सांप बन चुका होता हूँ। उसको जितना मर्ज़ी आप गाइड करते रहें, जो मर्ज़ी करते रहें, लेकिन उसका ईमान इस चीज़ पर मुत्तफ़िक होता है, उसके ऊपर डट जाता है कि मैं कुत्ता या जानवर बन चुका होता हूँ। और हकीकत में अगर कुत्ते वाला, गधे वाला जानवर का जादू किया जाता है तो जब उसके ऊपर हज़रात की हाज़िरी होती है, जब उसका हमला होता है, क्योंकि एक टाइम होता है उस 24 घंटों के अंदर या तो वो बहुत ज़्यादा उसके अंदर मुसीबत में रहता है या चंद मिनटों के लिए उसके ऊपर हाज़िरी होती है। जब हाज़िरी होती है तो उस वक़्त बिल्कुल उसकी गर्दन फूल जाती है। घर वालों को भी उसकी हरकतें, उसकी आदत ऐसे महसूस होती हैं जैसे उसके ऊपर जादू किया जाता है। जब वो गधे वाला होता है या कुत्ते वाला है, कोई भी जब जानवर का जादू किया जाता है तो उसकी आदत, ये चीज़ें बन जाती हैं, और इसके अंदर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसका इलाज बिल्कुल आसानी से किया जा सकता है। अगर हमारी जादू जिन्नात वाली जो पढ़ाई है, अगर इसको भी कसरत से उसको सुनाया जाए तो वो मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाता है। हज़रत, ये पैकेज गरीब मुसलमानों के लिए भी है, फ्री चिल्ला कशी वाला? बिल्कुल जी, जो गरीब होते हैं तो मुझे उनका पता लग जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। जब स्टूडेंट मेरे पास आते हैं तो उनके सारे मामला चेकआउट करने के बाद बिल्कुल मैं गरीब मुसलमानों को फ्री चिल्ला कशी भी करवाता हूं, और अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ कुछ उनकी सपोर्ट भी करता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मसला ये है कि गरीब चिल्ला कशी करना क्यों चाहता है? अगर गरीब अपने प्यार को हासिल करने के लिए, किसी मशूक को काबू करने के लिए चिल्ला कशी करता है तो बिल्कुल मैं उसको नहीं कराता, क्योंकि मेरा इसके अंदर एक्सपीरियंस इतना है। मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि 2 दफ़ा नाकाम आशिक हूँ, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ें बहुत ज़्यादा बखूबी पता लग जाता है कि ये जो बंदा चिल्ला कशी करने के लिए आया है इसके अंदर खिदमत का जज्बा कितना है या फिर अपने महबूब को पाने की तड़प कितनी है। और हकीकत यही है कि जो भी स्टूडेंट आता है वो कहता है कि उस्ताद जी हमने खिदमत करनी है, लेकिन बज़ाहिर वो ये कह रहा होता है, अंदर उसका टारगेट, मकसद, मिशन कुछ और होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल करम से मुझे पता लग जाता है। हज़रत, आयतुल कुर्सी का चिल्ला 40 या 41 दिन तक कितनी तादाद में पढ़ना चाहिए? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जो हमारा तरीक़ाकार है, हम स्टूडेंट की कैपेसिटी सारे मामला चेकआउट करने के बाद फिर उसके ऊपर लागू करते हैं। या फिर अगर आप इसके चिल्ला कशी करना चाहते हैं, हमारी इस पर एक वीडियो भी बनी है आयतुल कुर्सी के हवाले से, आप उसको देख लें तो इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें आपके सामने वाज़ेह तौर पर खुल जाएंगी। लेकिन जो मैं चिल्ला कशी कराता हूँ मेरे यही मामलात हैं। बहुत सारे शागिर्द मुझसे इत्तफ़ाक़ नहीं करते, और बहुत बड़े बड़े आमिलीन मुझसे इस चीज़ों से इत्तफ़ाक़ करते हैं कि आप जिसकी कैफियत देखते हैं उसके सितारों की चालें देखने के बाद फिर मैं उसको चिल्ला कशी कराता हूँ
پھر اس کے اندر کامیاب ہوتے ہیں۔ السلام علیکم حضرت، اگر کوئی آدمی کسی ویران جگہ سے جا رہا ہو تو جنات اس کو تنگ کرنے لگ جائیں یا پھر اس جگہ پر گھر خریدا جائے جہاں پر جنات رہتے ہوں تو کیا کرنا چاہیے جس سے جنات جل جائیں یا بھاگ جائیں؟ معزز خواتین و حضرات، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ ویرانی کے اندر جا رہے ہوتے ہیں نا تو آپ کم از کم ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ لیں، 3 دفعہ یا ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ایک دفعہ آیت الکرسی، ایک دفعہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے آپ جہاں پر پہاڑوں میں بھی چلے جائیں تو انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں آپ کو تنگ نہیں کریں گی۔ یہ تنگ اس وجہ سے کرتے ہیں جب آپ کسی جگہ پر جا کے پیشاب کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پر، کیونکہ جنات تو ہر جگہ پر ہوتے ہیں، کیونکہ انسان سے 3 گنا زیادہ جنات اس دنیا کے اندر پائے جاتے ہیں۔ تو جب بھی آپ کسی ایسی جگہ پر سے گزریں، آپ کو محسوس ہو یا آپ کو ویسے بھی خیالات ہوں کہ یہاں پر جنات ہو سکتے ہیں، تو آپ ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ لیں، ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، ایک دفعہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، یہ پڑھ لیں۔ یا جب گھر سے نکلیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کو بھی پڑھ لیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو بندہ یہ پڑھتا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ تو جس کام کے لیے جاتا ہے جب تک گھر میں واپس آتا ہے تو اللہ تعالیٰ رب العزت اس کے گھر کی بھی حفاظت کرتے ہیں، اس کی بھی حفاظت کرتے ہیں۔ اور رہی بات یہ کہ کچھ لوگوں کو کیڑا ہوتا ہے کہ جس جگہ پر جنات ہوتے ہیں، ویران ہوتا ہے، خواہ مخواہ وہاں پر جاتے ہیں پیشاب کرنے کے لیے، یہاں پر خود چلے جاتے ہیں موبائل اٹھا کر کے ایکٹیویٹی کرنے کے لیے کہ کسی بھی بہانے سے جنات ہیں۔ نمبر 2 پر جس جگہ پر گھر لیا جائے اگر وہاں پر جنات ہیں تو سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ سورۃ رحمان کی یا سورۃ بقرہ کی وہ تلاوت لگائیں یا اس کے ساتھ اذانیں چاروں کونوں کے اندر آپ دیں، چاہے اس کی ریکارڈنگ بھی دیں تو انشاءاللہ جنات پھر بھی بھاگ جاتے ہیں۔ یا اس سے بھی بہتر آپ جانتے ہیں تو ہمارے جادو جنات والی جو پڑھائی ہے آپ 10-11 دن مسلسل اس میں چلاتے رہیں تو جنات ویسے بھی چھوڑ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح حقیقت یہ ہے کہ کچھ نئے گھروں کے اندر بھی جنات آ جاتے ہیں۔ KPK کے اندر ایک میں نے اپنے دوست کی وائف کا علاج کیا تھا، ان کا مسئلہ یہ تھا کہ جو بھی گھر بناتے تھے اس گھر کے اندر ڈز جیسے کوئی ہوائی فائرنگ ہوتی ہے یا پھر دھماکے ہوتے ہیں، اس طرح کی آوازیں۔ جب میں علاج کرنے کے لیے گیا تو اس وقت بھی یہی معاملات تھے، اور مزے کی بات یہ کہ میں اٹھ کے آ گیا تھا، میں نے کہا یہ علاج میں نہیں کرتا، لیکن جس بندے نے مجھے بھیجا تھا الحمدللہ میں ان کو اپنے بابا جان سے بھی زیادہ عزت دیتا ہوں اور وہ بھی مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، تو ان کا مجھے منہ مار گیا تھا کیونکہ انہوں نے مجھے بھیجا تھا۔ تو میں نے کہا فرحان شاہ تمہارا ایک ریکارڈ ہے کہ تم جس گھر میں جاتے ہو واپس خالی نہیں آتے، تو میں نے کہا آج بھی یہی ہوگا، حالانکہ میں واپس آ گیا تھا، پھر دوبارہ میں اس گھر میں گیا، الحمدللہ اس کو میں نے کلیئر کیا تھا۔ السلام علیکم بھائی صاحب، نوچندی سے اگر چلہ کشی نہ کیا جائے تو کیا ہے مطلب؟ چاند کی 12 تاریخ کے بعد چلہ کشی کرنا کیسا ہے؟ اس چلہ کشی میں کامیابی ملے گی یا نہیں ملے گی؟ معزز خواتین و حضرات، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ عملیات کو اگر آپ فقیری روپ سے سیکھتے ہیں تو پھر بہت ساری چیزیں آپ کو چھوٹ جاتی ہیں۔ اگر عملیات کو عملیات کر کے آپ نے سیکھنا ہے تو پھر جو بزرگان دین نے، جو عاملین نے اس چلے کو بتایا ہے، ان کے وظائف بتائے ہیں، ان کے پرہیز بتائے ہیں، اس کے لوازمات بتائے ہیں، تو پھر اس کے اندر جو کوتاہی کرتا ہے اس کے اندر وہ کامیابی نہیں ملتی۔ اگر آپ فقیری کے اندر کرتے ہیں تو پھر کسی بھی دن سے اس کو چلہ کشی سٹارٹ کرایا جا سکتا ہے۔ اگر تو آپ عملیات کے روح سے عملیات کو سیکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ 12 تاریخ کو نہیں سٹارٹ کر سکتے، پھر آپ نوچندی جمعرات جو ہوتی ہے، نوچندی اتوار ہوتی ہے، نوچندی منگل کو آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اس کے اندر 12 تاریخ کا تصور بھی نہیں آتا۔ حضرت آپ نے بتایا ہے جنات اور موکل ایک چیز ہے، اکثر بزرگ کہتے ہیں موکل فرشتوں کی نیک جماعت ہے۔ معزز خواتین و حضرات، آپ شروع سے اگر اندازہ لگائیں کہ جنات کی پیداوار کہاں سے ہوئی، کیونکہ جو شیاطین جس کو ہم ابلیس کہتے ہیں، یہ پہلے کیا تھا؟ یہ پہلے فرشتہ تھا اور یہ آگ سے بنایا گیا تھا، یہ جنات کی ایک قسم تھی، جنات کی شروعات اس سے ہوئی۔ اس کے بعد جب یہ اللہ رب العزت کی اس نے نافرمانی کی، حضرت آدم علیہ السلام کو اس نے سجدہ نہیں کیا، اس کی بعد سے یہ شیطان بنا اور جنات نے اس سے جنم لیا، اور یہی وجہ ہے کہ جنات بہت سارے معاملات جو بزرگان دین کہتے ہیں کہ موکل ایک فرشتے ہیں، موکل اس کو کہا جاتا ہے کسی چیز پر قائم کر دو۔ مثال کے طور پر یہ چیز ایک میرے پاس پین ہے، اگر اس پین کو میں دیوار کے اوپر چپکا دیتا ہوں تو اس کو کہتے ہیں موکل، مطلب اپنی جگہ پر اس کو معمور کر دینا، ٹھوک دینا، گاڑ دینا، مسلط کر دینا، اس کو موکل کہتے ہیں۔
تو بہت سارے بزرگوں کے جو معاملات ہیں شاید وہ اس طرف ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے معاملات ایک ہی چیز ہے۔ جنات کے اندر آپ حمزات کو دیکھ لیں یا جو بھی معاملات ہیں وہ ایک ہی کیٹیگری کے اندر آتے ہیں، صرف ان کا سٹیپ وائز وہ بڑھ جاتے ہیں۔ حضرت دیوی دیوتا کو آگ لگانے یا جلانے کا سب سے پاورفل عمل بتا دیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو جلانے سے باز رہا جائے، کیونکہ دیوتی یا دیوتا ہوتا ہے تو یہ ہوا نکال کے رکھ دیتا ہے، بہت سارے معاملات اس سے الجھ جاتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ کوئی ایسے معاملات ہو جاتے ہیں، شریعت اس کی اجازت دیتی ہے کہ ان کو جلانا ضروری ہے، تو پھر ہماری جادو جنات والی جو پڑھائی ہے یہ بہت بیسٹ ہے۔ آپ اس مریض کو سنائیں یا اس گھر کے اندر، جس گھر کے اندر دیوتی یا دیوتا کے حملے ہوتے ہیں اس کے اندر چلائیں تو تب بھی جان چھوٹ جائے گی۔ نمبر 2 پر سورۃ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں، آپ وہ بھی چلائیں تو تب بھی جان چھوٹ جائے گی۔ یا نمبر 2 پر سورۃ رحمان آپ ترجمے کے ساتھ چلائیں اپنے گھر کے اندر کچھ دن، تو تب بھی انشاءاللہ تعالی یہ جان آپ کی چھوڑ دیں گے، جل جائیں گے یا پھر بھاگ جائیں گے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ اگر کوئی میری بات آپ کو بری لگی ہو تو دل سے معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ ہمارا مقصد آپ کو صحیح عملیات سکھانا، اس کے بارے میں بتانا ہے، نہ کہ آپ کی دل آزاری کرنی ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آپس میں محبت اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ زمانہ پر خاص دعاؤں کا دا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔